नाज़रीन, 1973 में जो आईन पाकिस्तान मंजूर हुआ उससे मुतअद्दिद मरतबा मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर्स ने मुअत्तल भी किया, लेकिन इस वक्त जो पाकिस्तान की सरजमीन पर आईन पाकिस्तान लागू है, जिसके तहत पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा इस्लामाबाद के विफाक के तहत एक मुल्क के तहत अपने अंदर खुद को पिरोते हैं, वो आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 226 के तहत सेनेट के इंतखाबात सीक्रेट बैलेट के जरिए होंगे। अब इमरान खान साहब और उनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इल्जाम आयद करती है कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को खरीदा जाता है, जिसकी वजह से सेनेट के इंतखाबात शफाफ नहीं होते। इमरान खान साहब का यह मुतालबा आईन में तरमीम के बगैर पूरा नहीं हो सकता कि सेनेट के इलेक्शन सीक्रेट बैलेटिंग के जरिए हों, क्योंकि अगर सीक्रेट बैलेट नहीं होगा, जिस पार्टी के पास जितने एमपीएस हैं उस हिसाब से आपके सेनेटर्स आने चाहिए, तो फिर इंतखाब की जरूरत क्या है? फिर तो एक शख्स एक कैलकुलेटर पकड़े, एक कागज पर सबकी गिनती करे कि इतने इतने इस पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, इस हिसाब से आप इतने इतने सेनेटर्स भेज दें। फिर जो पूरे इंतखाब की प्रैक्टिस है वो बेमानी हो जाती है। इसी तमाम तर सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम राना मोहम्मद अरशद साहब, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मोहतरम हामिद खान अल-मशरकी साहब सीनियर सहाफी और तज्जियाकार हैं, और मोहतरम आमिर कुरैशी साहब रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। मैं हामिद मशरकी साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। जिस आइन के ऊपर हाथ रखकर इमरान खान साहब ने वजीर आजम के ओहदे का हल्फ उठाया है, वही आइन ये कहता है कि सेनेट इंतखाबात सीक्रेट बैलेट के जरिए होंगे, तो ओपन बैलेट के लिए इमरान खान को उसी पार्लियामेंट से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए रुजू करना चाहिए था या उसे ऑर्डिनेंस के जरिए बाईपास करना चाहिए था? थैंक यू वेरी मच अवैस। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि देखिए बात यह है कि इसकी जो टाइमिंग है वो पीटीआई के जो उम्मीदवार हैं और जो पीटीआई की जो ओवरऑल जो इसमें रिप्रेजेंटेशन है उसके हिसाब से बड़ी क्वेश्चनेबल है, बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो पीटीआई है उसका तो मौक़िफ़ ये है कि चूंकि उनके पास वाज़े 2/3 अक्सरियत नहीं है जिसके तहत वो अमेंडमेंट कर सकते, और हमने पिछले 2.5 साल में देखा है कि कोई भी पीटीआई कोई भी काबिल जिक्र कानून साजी नहीं कर सकी है। लेकिन इस वक्त पीटीआई का जो शो ऑफ हैंड्स के लिए ऑर्डिनेंस लाना, जिसको फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने भी क्वेश्चन किया, और उसकी एक वजह थी, और वो वजह थी उसकी टाइमिंग। फिर नेशनल असेंबली का इजलास भी चल रहा है, उसको खत्म किया जाता है ताकि वो जो एक कानूनी नुक्ता है उसको पूरा किया जाए। मैं समझता हूं कि ऑर्डिनेंस लाना और फिर ऑर्डिनेंस को सुप्रीम कोर्ट से फैसले से मशरूत कर देना, इसके बाद ऑर्डिनेंस लाने की रीजन नहीं थी। या तो आप ऑर्डिनेंस लाते और सुप्रीम कोर्ट को कहते जी कि आप इसमें मुदाखलत ना करें, दूसरी तरफ आपने सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट में भी बॉल डाल दी। बात यह है कि अब सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगा उसके ऊपर पूरी कौम की नजरें लगी हुई हैं, पूरे पाकिस्तान। मैं हामिद मशरकी साहब, सुप्रीम कोर्ट तो जो भी फैसला करेगा उस पर पूरी कौम की नजरें लगी हुई हैं। मैं तो सिर्फ ये जानना चाहता हूं कि LLB का जो तालिब इल्म कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान मंसूर बुक हाउस से खरीद कर पढ़ता है 300 रुपए की, उस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में वाज़े तौर पर लिखा है, उसको तो किसी जजमेंट की जरूरत भी नहीं है कि जो सेनेट के इंतखाबात हैं वो सीक्रेट बैलेट के जरिए होंगे, और इस कानून को तब्दील भी सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट कर सकती है। बिल्कुल ऐसी है, लेकिन चूंकि एक ऑर्डिनेंस का एक हथियार है जिसको आते कई मौके के ऊपर तमाम हुकूमतें अपने अपने मकसद के हसूल के लिए इस्तेमाल करती हैं, तो इस ऑर्डिनेंस का जो हथियार है। आपको लगता है कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने एक विफाक के सदर होने की जगह, एक न्यूट्रल सदर होने की जगह एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रबर स्टैंप का किरदार अदा किया? आप इसको रबर स्टैंप कह ले या आप इसको पार्टी पॉलिसी के ऊपर चलना कह ले, बिल्कुल ऐसे ही है कि सदर आरिफ अलवी या जो भी पाकिस्तान की तारीख में पिछले सदूर आए हैं, जहां जहां पार्टी की वाबस्तगी के साथ सदारत पे के मनसब पे कोई भी फायज हुआ है, तो उसने जो भी पार्टी पॉलिसी है या उस वक्त के वजीर आजम या जमात के सरबराह का हुक्म है, उसने उसको माना है, सवाए आसिफ अली जरदारी के। आसिफ अली जरदारी की सिचुएशन डिफरेंट थी। मैं वापस आपके पास आता हूं। मुझे राना अरशद साहब आपसे ये जानना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अहबाब हैं वो बार बार उस मुआहदे का हवाला देते हैं जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ के दरमियान 2006 में हुआ था मीसाक जमहूरियत की सूरत में, जिसमें आप लोगों ने एग्री किया था कि सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेटिंग के जरिए होंगे। तो आज आप अपने कायदीन के पिछले एग्रीमेंट से मुनहरिफ क्यों हो गए राना अरशद साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवैस अकबर साहब, आपको आपके पूरी टीम को अप्रिशिएट करता हूँ।
کہ آپ ہمیشہ قومی ایشو پر بات کرنے کا موقع دیتے ہیں، اور جس طرح احمد خان المشرقی صاحب نے اپنی فہم و فراست کے مطابق اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے، میں آلموسٹ ان کے پوائنٹس کو انڈوز کرتا ہوں. میں صرف عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ سی او ڈی کی 2006 والا تو ان کو ہماری بیٹھک بڑی یاد ہے، لیکن ان کو یہ یاد نہیں کہ ہم لوگ جو ہوتے ہیں نا، جو پولیٹیکل لوگ یا سیاسی لوگ ہوتے ہیں، متنازع لوگ ہوتے ہیں. جہاں پر ہم 50,000 لے کے جیتتے ہیں وہاں پر ہارنے والے کے بھی 45,000 ووٹ ہوتے ہیں. ٹھیک بات ہے. ابھی یہ گلگت بلتستان کے الیکشن ہوئے ہیں، پیور پارٹی اور مسلم لیگ نون نے، ہم نے ایک دوسرے کے اگینسٹ الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے. ہم پی ٹی ایم میں جمہوریت کی مضبوطی اور عوامی ایشوز اور اس نالائق حکومت کے خلاف 1 پوائنٹ ایجنڈے پر اکٹھے ہیں. اور ایشو یہ ہے کہ اب خان صاحب کی حکومت کو بھی ہم نے سنا ہے شاید کو 3.25 سال ہو گئے ہیں مسلط ہوئے، تو ان کو یاد آ جایا جب 13 دسمبر کو منار پاکستان جلسہ ہوتا ہے تو اس کے بعد خواب آیا کہ جناب مارچ کی بجائے فروری میں سینٹ کے الیکشن ہوں گے. پھر اوپن بیلٹ پیپر ان کو یاد آ گیا، اور جو ویڈیوز آج آئی ہیں وہ تو مارچ 2018 کی ہے. یہ ساری باتیں رانا صاحب ثانوی ہیں. بنیادی سوال ان کا وہیں پر سٹینڈ کرتا ہے کہ میاں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو جب اوپن بیلٹنگ کے اوپر ایگری تھے تو اب آپ لوگ مخالف کیوں ہیں رانا صاحب؟ ہم مخالف نہیں، پیسے زیادہ ہیں آپ کے پاس، ہم پروسیجر، ہم طریقہ کار کے مخالف ہیں. کہ آج سینٹ کے ممبر کے لیے تو کہہ رہے ہیں کہ اوپن بیلٹ پیپر، لیکن اسی ہاؤس کا اگر چیئرمین بننا ہے ٹھیک بات ہے. یہ آج شاہد خاقان عباسی نے بھی کہا ہے. یہ ڈبل رخ ہے، تضاد ہے، کہتے کچھ ہے کرتے کچھ. ہاں اب خان صاحب فرماتے ہیں کہ پچھلی دفعہ 5-5 لاکھ کروڑ میں ان کے ایم پیز بکے، اب 50 کروڑ کی بات کر رہے ہیں کہ 50 کروڑ روپے کے ساتھ مجھے اپروچ کیا گیا. تو خان صاحب کیوں نہیں ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرتے؟ اور جو ممبران چاہے ہمارے ہوں چاہے کسی کا بھی ہو، جو پارلیمنٹ کا ممبر کرپشن کرتا ہے، پیسے سر عام لیتے ہیں، تو ادارے کہاں پہ ہیں؟ وہ نیب کے چیئرمین جن کو صرف مسلم لیگ نون اور اپوزیشن کے علاوہ کوئی اور نظر نہیں آتا، تو وہ جواب دینا. اس پر ہم بات کریں گے. اس کے رانا صاحب میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. عامر قریشی صاحب کو بھی انڈکٹ کر لیں. عامر صاحب یہ ساری گفتگو آپ بھی سن رہے ہیں، یہ بتائیے گا کہ جب آئین کے آرٹیکل 226 میں واضح طور پر یہ درج ہے کہ سینٹ کے انتخابات سیکرٹ بیلٹ سے ہوں گے، تو آپ اوپن بیلٹ کو جو غیر آئینی مطالبہ ہے وہ کیوں کر رہے ہیں بغیر کسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے؟ کیا آپ آئین پاکستان کے ماتحت نہیں ہے آپ کی گورنمنٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اویس بھائی گزارش یہ ہے کہ جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ رانا صاحب کی جماعت اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ 2006 میں تو یہ خود اس بات کے حامی تھے کہ یہ جو الیکشن ہے، اب بھی حامی ہیں، وہ صرف آپ کے پروسیجر کے اوپر معترض ہیں. دیکھیں پروسیجر میں آرڈیننس اس کے لیے آ گیا، اور اس کے بعد سٹنگ پارلیمنٹ کی موجودگی میں دیکھیں اس کے بعد کورٹ میں بھی چلائی گی بات. مجھے عامر قریشی صاحب، آپ ایک سینئر پولیٹیشین، آپ خود بتائیں کہ ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جس کے لیے 2/3 میجورٹی درکار ہو، اس کو آپ آرڈیننس کے ذریعے دیکھیں گزارش یہ ہے، ہم نے بہت ساری قانون سازی کرنے کی کوشش کی، بہت سارے معاملات کرنے کی، لیکن ہوتا یوں ہی ہے کہ جہاں ان دونوں جماعتوں کے اپنے مفادات آ جاتے ہیں تو وہ ظاہر ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے، پھر آئین کی مخالفت کیا کریں گے؟ دیکھیں ہماری جو کوشش ہے، جو پرائم منسٹر آف پاکستان کا ویژن ہے، اور جو ہماری جماعت یہ چاہتی ہے کہ اب کم از کم اگر ہم اقتدار میں ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں چیزوں کو، تو جو چھانگا مانگا کی سیاست ہے جو پچھلے مراحل میں، وہ تو آپ لوگ کر رہے ہیں. وہ تو 2018 کی جو ویڈیو ہے جس میں اسد کیسر صاحب کے گھر پر بقول احسن اقبال کے اور مریم اورنگزیب کے پیسے بانٹے جا رہے ہیں. اس پہ بھی ذرا گفتگو کر لیں. جی پلیز. دیکھیں ہمیشہ پیسے کون دیتا ہے؟ ایک تو بڑی سیدھی سی بات ہے، جس نے پیسے لیے اور دیے، دونوں میری نظر میں، کیا قوم کی نظر میں، وہ ہے جہنمی. اور کو آپ نے گرفتار نہیں کیا. دیکھیں میری بات گرفتار کرنے کی دیکھیں ادارے موجود ہیں، وہ یہ بیٹھے ہیں. نہیں دیکھیں ہمارے پاس آج اس کی ویڈیو لیک ہو رہی ہے، ہمارے پاس جو اختیار تھا اس وقت. ویڈیو لیک ہوئے کتنے دن ہو گئے؟ محکمہ اینٹی کرپشن خیبر پختونخوا، ایف آئی اے خیبر پختونخوا پولیس، بات تو کرنے دے بندہ میرے اکاؤنٹ میں 5 لاکھ روپے ایکسٹرا آ جائے تو ایف بی آر حرکت میں آ جاتا ہے. میرے بھائی آپ مجھے بات تو جی پلیز. گزارش یہ ہے کہ ہمیشہ پیسے وہ دے رہا ہوتا ہے جس کو اس کا کوئی فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک بات.
ہم نے کیوں پیسے دینے یا ہمیں اس سے کیا فائدہ تھا؟ فائدہ تو ان لوگوں کو تھا جن کے 6 یا 7 ایم پی ایس تھے، جن کے 2 سینیٹر بن گئے. ہمیں تو اپنے لوگ ہمارا دیکھیں، اگر ہم نے اس طرح کا عمل کوئی ہمارا کیا ہوتا، آج دیکھیں کس میں اتنی اخلاقی جرت ہے کہ جس نے اپنی اسمبلی میں سے جو ان کے الیکٹڈ ان کے 20 ایم پی ایز ہیں ان کو پارٹی سے نکال دیا جائے، ان کو شو کاز کر دیا جائے. یہ دیکھیں نا، اس سے پہلے اس طرح کی کوئی مثال ملتی ہے آپ کو ہسٹری میں؟ میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. مجھے حامد مشرقی صاحب آپ کے پاس ایک بڑا امپورٹنٹ سوال کے لیے آنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ آج ہم نے نیوز میں دیکھا کہ وزیر اعظم پاکستان نے اپنی تمام تر سرکاری مصروفیات موخر کر دی ہیں. یہ نامن کلیچر تھا جو کہ رپورٹ کیا جا رہا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی حیثیت سے عمران خان صاحب بنی گالا میں سینٹ کی ٹکٹس کے اوپر دوبارہ سے غور و خوض کریں گے. مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستان کے مروجہ قوانین کے تحت عمران خان صاحب بیک وقت وزیر اعظم پاکستان اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہو سکتے ہیں؟ نہیں، اس کے اندر یہ ہے کہ ہمارے پاس مثال ہے، پرائم منسٹر بینظیر بھی پیپلز پارٹی کے اجلاس کو ہیڈ کرتی رہی ہیں. ایک غلط دوسرے غلط کا جواز تو نہیں ہوتا نا. ایک چیز میں آپ سے قانون پوچھ رہا ہوں. قانون جو قانون ہے نا، وہ اس کے اندر بڑا واضح ہے کہ بحیثیت ہیڈ آف اسٹیٹ وہ پریزائڈ نہیں کر سکتے. بالکل قانون اس کے اندر. عمران خان صاحب نے یہاں بھی قانون کی مخالفت خلاف ورزی کی. دیکھیں، بات یہ ہے کہ قانون کی جہاں پر خلاف ورزی ہے وہاں پر آج کے ادارے، آج کی عدلیہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے مطابق اس پر ایکشن لے. لیکن دوسری بات اویس جو میں سمجھتا ہوں بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ یہ ہے کہ خود پی ٹی آئی کے اندر شدید اختلافات ہیں اس وقت ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے. دیکھیے، کہیں عبد القادر بلوچ کو دی جاتی ہے جن کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، کہیں وہ ایک خاتون کا نام آ جاتا ہے. آپ دیکھیے کہ خود پی ٹی آئی ان لوگوں کو ٹکٹ دے چکی ہے جن کا پی ٹی آئی کے دیرینہ ورکر سے ساتھ کوئی رابطہ یا کوئی تعلق یا کوئی سلسلہ ہی نہیں ہے. اس صورتحال کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیے گا خود پرائم منسٹر کے لیے بڑی مشکلات ہو جائیں گی. اور حامد مشرقی صاحب، آپ کا تجزیہ کیا ہے، باٹم لائن کیا ہے کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان کی یہ خواہش کیوں ہے کہ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ کے ذریعے ہو؟ اس کے اندر واضح ہے کہ اس بار ان کو محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے 2018 میں پی ٹی آئی کے اراکین نے دوسرے ووٹ دے کر دوسرے پارٹی کے سینیٹرز کروا دیے، اس بار اس سے زیادہ خطرہ ہے. پنجاب میں بھی خطرہ ہے بہت زیادہ، اور کے پی کے میں بھی خطرہ ہے. اور آپ کو پتہ ہے وہ خطرہ اس بنیاد پر ہے کہ اپوزیشن پیسہ استعمال کرے گی، یا اس بنیاد پر ہے کہ ان کے اپنے پارٹی کے ممبرز ان سے ناراض ہیں؟ دونوں. ایک باقاعدہ ایک تو خطرہ یہ ہے کہ جو اندر سے منحرف یا ناراض اراکین ہیں، دیکھیں مسلم لیگ نون کے تو 5-6 کا گروپ سامنے آ گیا، اور اس کے اوپر پی ٹی آئی کہتی ہے جی ٹھیک ہے جی ان کے ضمیر کی آواز ہے اور یہ اپنی مرضی سے آئے ہیں. تو یہی صورتحال تو پی ٹی آئی کے اراکین کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے نا. دوسری بات یہ ہے، آپ کو مزے کی بتاتا چلوں کہ ایک بی بی سی کی رپورٹ آئی کہ پاکستان میں سب سے آسان کام جو ہے وہ سینٹ کا الیکشن جیتنا ہے اگر آپ کے پاس پیسے ہیں. اور سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ بلوچستان یا ان صوبوں میں چلے جائیں جس میں تھوڑے اراکین ہیں، تو آپ کو تھوڑے بندوں کو قابو کرنا پڑے. میں رانا ارشد صاحب، مجھے ایک بات بتائیے گا کہ پی ٹی آئی بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ چونکہ سینٹ انتخابات میں پیسہ چلتا ہے، کرپشن ہوتی ہے، اس لیے آئین پاکستان کے تحت سیکرٹ بیلٹنگ نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ موٹر وے کے اوپر چلیں اور موٹر وے کے اوپر کسی گاڑی کا اوور سپیڈ کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہو جائے تو آپ کیا پوری موٹر وے کو اٹھا کر ڈسمینٹل کر دیں گے، یا آپ گاڑیوں کی سپیڈ کو ریگولرائز کریں گے؟ رانا ارشد صاحب، اگر سب گزارش یہ ہے، لاسٹ جب مارچ 2018 میں ہوئے تھے، میں ایز اے چیف وپ نا کیبنٹ ممبر تھا، لیکن چیف وپ کی ذمہ داری میرے پاس تھی. تو آپ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے سامنے پی ٹی اے کے ایم پی تھے 34 جی، اور چوری سرور صاحب جو ہمارے کبھی گورنر تھے اور آج بھی سدا بہار گورنر ہیں، جو یہ مار روڈ کے وہ گورنر ہاؤس کو جو پلے گراؤنڈ بنا ہوا ہے، خان صاحب کا فرمان تھا، یونیورسٹی وہ یونیورسٹی چلو پہلے ادھر بھی یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں، وہ جو پریزیڈنسی کے ساتھ ہے اسلام آباد. سر آپ ادھر بھی پڑھ رہے ہیں. ایشو یہ ہے کہ یہ پرانے عادی ہیں، وہ یار ادھر خیبر پختونخوا میں بھی بیچے، پیسے کمائے اور ادھر سے خریدے. 43 ووٹ یا 42 ووٹ چوری سرور سب وہ کیسے آگے؟ اور اس کے بعد اگر پارلیمنٹ اس میں امینڈمنٹ لانی تھی تو یہ پارلیمنٹ کے علاوہ کسی اور کا پریویلیج یہ بڑا ہی اہم سوال ہے. بڑا ہی رانا صاحب پلیز رک جائیں، مجھے الاؤ کریں کہ میں عامر قریشی صاحب سے اس بات کا جواب لوں. عامر صاحب کہ جب 34 اراکین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے مارچ 2018 کے سینٹ انتخابات میں پنجاب اسمبلی میں، اور چودھری سرور صاحب 43
43 वोट लेकर सेनेटर मुंतखब हो जाते हैं तो उसके ऊपर आप लोगों ने कोई इंक्वायरी की? आप लोगों ने तो उनको दोबारा गवर्नर लगा दिया। आमिर कुरैशी साहब, मेरी जरा गुजारिश सुने ना अवैस भाई, उसमें जैसे आपने पहले अभी बताया है कि इनके जो ज़ाहिर नाराज अरकान होते हैं और सबके ऊपर कोशिश कर रहे होते हैं लोग, आपका वोट टूटे तो पैसा चलेगा, उनका वोट टूटेगा तो वो नाराज अवैस भाई, इसीलिए हम तो ये कह रहे हैं कि आप ओपन बैलेट के थ्रू आए ना, आप इसको बिल को मूव लेकर आए पार्लियामेंट में, आप ऐवान सदर को आपने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में तब्दील कर दिया। आपसे पहले गुजारिश की है, अगर हमारे पास वो मेजॉरिटी होती हम इसको लेके आते और हो जाता। अच्छा, अब चूंकि आपके पास मेजॉरिटी नहीं है तो आप पार्लियामेंट की पूरी जो सेंटिटी है उसे आप ऐवान सदर के पीछे जाकर पामाल करेंगे। बहुत सारी ऐसी चीजें जो हम करना चाह रहे हैं, जो करना चाहते हैं। आमिर साहब, मैंने सवाल राना साहब ने बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन किया है कि चौधरी सरवर साहब 34 अरकान की मौजूदगी में 43 वोट कैसे ले गए? जब आपका सीक्रेट बैलेट होता है तो जाहिर है उनके पास कैंपेन का राइट था, उन्होंने लोगों को कन्विंस किया। अब इनके पास नहीं है, अब इनके पास नहीं है। मैं कब कह रहा हूं, जब सीक्रेट होगा तो उसमें बोली भी लगती है, किसी के अपने मुरासम भी होते हैं, सारे मामला। सीक्रेट बैलेट गैर आईनी है? नहीं, देखिए आज तक तो बिल्कुल ठीक है। आज की तारीख तक अगर ऑर्डिनेंस नहीं होता तो फिर अगर सुप्रीम हामिद मशरकी साहब, आप चूंकि लॉ से भी शगफ रखते हैं, ये बताइएगा कि किसी भी डेमोक्रेसी के अंदर जहां पर पार्लियामेंट सुप्रीम हो वहां पर एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो क्या एक ऑर्डिनेंस के जरिए ओवरराइड हो सकती है? क्या सदर मुमलिकत एक ऑर्डिनेंस के जरिए नया सूबा बना सकते हैं? हामिद मशरकी साहब, नहीं सर, बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत सारी अमेंडमेंट जिनके लिए कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा वाजे ये कहता है कि 2/3 मेजॉरिटी रिक्वायर्ड है, उसके बगैर वो बेसिक जो स्ट्रक्चर है आइन का उसको आप तब्दील नहीं कर सकते। इसीलिए आपको मैं बताता चलूं, इसी डर से इस ऑर्डिनेंस को मशरूत किया गया है सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में। अगर ये ऑर्डिनेंस बगैर उस लाइन से उस ऑर्डिनेंस को मशरूत किया गया है कि पार्लियामेंट उसको रेटिफाई करेगी। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन हामिद साहब, कि फर्ज करें कि ऑर्डिनेंस की वजह से सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट के जरिए हो जाते हैं, फर्ज करें, ठीक है, ऑर्डिनेंस के जरिए, और 3 माह बाद पार्लियामेंट उस ऑर्डिनेंस को नल एंड वॉइड करार दे देती है, तो फिर उन सेनेट इंतखाबात की क्या वैल्यू होगी? इसी पॉइंट की तरफ मैं आ रहा था कि बात दो सिर्फ पॉइंट्स है। एक ये कि क्या सुप्रीम कोर्ट शो ऑफ हैंड से अलाउ करके सारा बर्डन अपने पे डाल लेगी? मेरा नहीं ख्याल सुप्रीम कोर्ट सारा बर्डन अपने पे डालेगी। क्यों? इसीलिए कि अगर बाद में ये ऑर्डिनेंस का टाइम गुजर जाता है और ये अमेंडमेंट एक्सेप्ट नहीं करवा सकते हैं तो पूरा जो अरकान का जो प्रोसीजर है वो पूरा प्रोसीजर ही क्वेश्चनेबल हो जाएगा, सवालिया निशान हो जाएगा। दूसरी बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट खुद कहती है कि इलेक्शन कमीशन के पास कॉन्स्टिट्यूशन की जो 213 है, आर्टिकल 213 है, उसके तहत इलेक्शन कमीशन के पास बड़े वाज़े इख्तियारात हैं जिसके तहत वो शफाफ और वाज़े और अच्छे इंतखाबात बगैर शो ऑफ हैंड के करवा सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को यही कहा है कि आप अपनी पावर्स को एक प्रैक्टिस करें, आप किसी के इन्फ्लुएंस में ना आए। और मैं समझता हूं कि अब ये जो सेनेट के इंतखाबात हैं अवैस, ये बहुत बड़ा टेस्ट है फॉर इलेक्शन कमीशन अबाउट द ट्रांसपेरेंसी ऑफ इलेक्शन। जी राणा साहब, मैं ये अर्ज कर रहा हूं, हमने जब हमारी गवर्नमेंट थी तो हमने इलेक्शन रिफॉर्म कमेटी बनाई थी और कॉन्स्टिट्यूट की, जिसमें 3 मेंबर पीटीआई के भी थे और गालबन उसकी 80 या 90 के करीब मीटिंग्स हुई थी। धरनों के बावजूद इनके मेंबरान उन मीटिंग्स में आते रहे और जो मुतफक्का तौर पर राय हुई थी उसको असेंबली ने पास किया था। अगर ये सीरियस थे, अगर ये मैं समझता हूं कि मुखलस थे, तो फिर इसको ये मैं समझता हूं पुटअप करते, राणा साहब आज कोर्ट में ले आते, अगर आपको पुरानी पार्लियामेंट में ले आते। और अब क्योंकि जो कुछ हुआ है सिंध में, जो कुछ हुआ है बलूचिस्तान में, इनके मेंबरान इनके जो रवैया है उसके खिलाफ अल्लाह ने बगावत कर चुके हैं। आप देखें ना, वो रिंद साहब जो पीटीआई के पार्लियामानी लीडर है बलूचिस्तान में, उनको तब्दील किया जा रहा है। अब फैसल वावदा साहब का मेरिट क्या है कि उनकी लंदन में प्रॉपर्टी है, ड्यूअल नेशनैलिटी है। राणा साहब, लंदन में तो बहुत से लोगों की प्रॉपर्टीज है। राणा साहब, मुझे 1 मिनट दीजिएगा। मुझे आमिर साहब बड़े अदब के साथ मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब अपनी इलेक्शन कैंपेन भी कर रही थी तो आपने कहा था कि हम फरसूदा सियासी जो रिवायात हैं उन्हें
تبدیل کریں گے. ہم نے دیکھا کہ آپ نے خیبر پختونخوا سے فیصل سلیم صاحب کو, جس کے متعلق خود آپ کے پارٹی کے اراکین کہتے ہیں کہ وہ سگریٹ کی سمگلنگ میں ملوث ہیں, انہیں ٹکٹ دے دیا. کسی نے خان صاحب کے بال لگائے, انہیں ٹکٹ دے دیا. کسی نے خاتون اول کی سہیلی کو ٹکٹ دے دیا. یہ معیار ہے پاکستان تحریک انصاف کا عامر قریشی صاحب؟ اویس بھائی, پارٹی نے پی ٹی آئی نے جو ٹکٹ دیے ہیں, آپ دیکھیں جو آپ خاتون اول کی سہیلی والی بات کر رہے ہیں, وہ ان کا جو نام ہے, پہلے تو وہ ہماری پارٹی کی پرانی ورکر ہے, اور دوسرا یہ کہ ان کا جو ان کو ٹکٹ جاری نہیں ہوا, انہوں نے کورنگ کینڈیڈیٹ کے طور پہ کروایا ہے, وہ ڈاکٹر زرکا کا ٹکٹ ہے. ایک تو یہ کریکشن کر دوں. اچھا, دوسری گزارش یہ ہے کہ پارٹی نے بہت سارے ہمارے جو ورکر ہیں, آپ پنجاب میں دیکھیں, اعجاز چودھری سے بڑا کون ورکر ہے جس کو ٹکٹ پارٹی نے دیا؟ اور عباس سے بڑا کون ورکر ہے جس کو ٹکٹ پارٹی نے دیا؟ شیخ حفیظ اور آپ اگر پی ٹی آئی نے, میں اس میں عامر صاحب are you finished? عامر صاحب are you finished? ایک بات کہنا چاہوں گا اویس, کہ اگر پی ٹی آئی نے اتنے ورکرز کو ٹکٹ دیے ہوتے تو نہ آج پرائم منسٹر کو بنی گالا میں جا کر بیٹھنا پڑتا, نہ ہی بلوچستان, خیبر پختونخوا یا پنجاب یا سندھ میں اتنی افراتفری ہوتی اور بے چینی ہوتی پی ٹی آئی کے. اچھا عامر صاحب, آپ کیا عامر صاحب دیکھیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی کریڈٹ جاتا ہے ہمارے پرائم منسٹر کو. ذرا گزارش سن لیں جی, یہ ہماری پارٹی کا ہی حسن ہے کہ یہ ایم پی ایز ایم این ایز بات کرتے ہیں, یہ جمہوریت کا حسن ہے کہ ہم اس کے اوپر اپنے فیصلوں کے اوپر نظر ثانی بھی کرتے ہیں, ہم دیکھتے بھی ہیں. یہ جاتی عمرہ یا اس طرح کی سٹیٹ نہیں ہے کہ جہاں پہ کھڑا کر کے کہا جاتا ہے کہ تُو نے ادھر جانا ہے, تُو نے ادھر جانا ہے, اور گھروں سے عامر صاحب فیصلہ کرنے سے پہلے ہی پوچھ لیتے. نہیں دیکھیں, ہمیشہ فیصلے کیے جاتے ہیں, اگر دیکھیں کہیں بعد میں مشاورت کی جاتی ہے, لیکن جب آپ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بندہ ٹھیک ہے, یہ یہاں پہ فٹ ہوتا ہے, یہ مس فٹ ہے, اور ہمیشہ اس میں کوئی ایسی میں نہیں سمجھتا بہام والی بات ہے کہ یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے کہ آپ نے ایک بندے کا نام لکھ دیا تو اس کو آپ واپس نہیں کر سکتے. اس میں کون سی, میرا نہیں خیال, اور یہ کریڈٹ جاتا ہے میری پارٹی کو, میں بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں, کریڈٹ جاتا ہے آپ کی پارٹی کو 34 سیٹوں کے ساتھ 43 یہ تو اب آپ ایک بات کو پتہ نہیں آپ جتنی دفعہ مرضی کر لیں. میں نے آپ سے پہلے گزارش کیا ہے کہ سرور صاحب جو ہے ظاہر ہے پنجاب کے رہنے والے ہیں, ان کے اپنے اثرات بھی ہیں, اور ان کو روکنا چاہیے. دیکھیں, لوگ اخلاقی طور پہ بھی اپنے ووٹ کا استعمال کرتے ہیں. جب لوگوں کو کھڑا کر کے کہا جاتا ہے کہ آج فلان, تو آپ نے اس سینیٹر کو, بڑی عجیب بات ہے عامر صاحب کہ چودھری سرور صاحب کو اگر کوئی نون لیگ والا ووٹ ڈال دے تو وہ اخلاقی طور پر ڈالے گا, لیکن اگر کوئی پی ٹی آئی والا نون لیگ کو ووٹ ڈال دے. بھائی دیکھیں, جب ہم گورنمنٹ کو بچے گورنمنٹ میں ہیں اور ہم یہ کرنے جا رہے ہیں, جب ہمارے پاس آپ کے پاس کیا اختیار ہے؟ آئین آپ کو اجازت نہیں دیتا. آئین آپ کو اجازت نہیں دیتا. اگر یہ لوگ گورنمنٹ میں عامر صاحب, آئین پاکستان آپ کو اجازت نہیں دیتا. میں کہہ رہا ہوں آئین پاکستان آپ کو, جی اگر ان میں سے کسی پارٹی کی گورنمنٹ ہوتی اور ان کے پاس اختیار ہوتا کہ یہ لوگوں کو خرید لیں, یہ لوگوں کو بیچ لیں, اس طرح کے معاملات کر لیں, تو ان میں سے کبھی کوئی اتنی جرات نہ کرتا کہ یہ اوپن بیلٹ کے اوپر الیکشن کروائے. یہ میری پارٹی کا میں سمجھتا ہوں کریڈٹ جاتا ہے پرائم منسٹر کو, آئین پاکستان کے خلاف جا رہی ہے. آئین کے خلاف دیکھیں, آج یہ مشروط ہے, آپ نے خود ہی کہ کورٹ کے فیصلے کے ساتھ وہ آئے گا انشاءاللہ اس کے اوپر. میں اس میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں اویس, میں یہ کہوں گا کہ میرا خیال یہ ہے کہ باقی تو جو کچھ مرضی ہو, سب سے اہم بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے حوالے سے جو یوسف رضا گیلانی کا نام اب آ گیا ہے, یہ آپ سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے ڈیسائسیو ہوگا. یوسف رضا گیلانی کا جیتنا جو ہے وہ آگے جا کے پیپلز پارٹی کی جو نو کانفیڈنس موومنٹ ہے اس کے لیے انتہائی فیصلہ کن ثابت ہوگا. اور اسی لیے پی ٹی آئی یہ چاہ رہی ہے کہ شو آف ہینڈ سے ان کا ہر صورت جو اسلام آباد کی سیٹ ہے وہ سیکیور رہے, اور اسی طرح وہ پنجاب کے اندر سیکیور ہونا چاہ رہے ہیں. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ عدالت جو ہے وہ اس کے اوپر بہت سوچ بچار سے فیصلہ دے گی. اور یوسف رضا گیلانی کی, اب دیکھیں یوسف رضا گیلانی کی بات ہے نا, تو اس کا ہمیں بھی پتہ ہے کہ ان کی مخدوم احمد سے بھی رشتہ داری ہے, ان کی سے بھی ان کی پوری ایک رشتہ داریاں ہیں جس کے تحت ہر جماعت سے ان کو ووٹ ملے گا. جو پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کا یوسف رضا گیلانی مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, اور ناظرین اب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم دوبارہ
अपने पार्टिसिपेंट्स के आगे यही बुनियादी सवाल रखेंगे कि अगर सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से होना है तो फिर वो सेनेट इलेक्शन ना हुआ, सेनेट नॉमिनेशन हो गई, तो पूरी जो इलेक्शन की स्पिरिट है वो खत्म हो जाएगी। इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे सेनेट इंतखाबात के हवाले से। राना अरशद साहब, हमने ये सवाल छोड़ा था कि अगर सेनेट इलेक्शन पीटीआई के ऑर्डिनेंस की रोशनी में ओपन बैलेट के जरिए होना है तो फिर इलेक्शन कमीशन के जरिए इतने पैसे लगाने की क्या जरूरत है? सीधी सीधी नॉमिनेशन से आप ले आए लोग सेनेट के अंदर। अवैध साहब, ये 1973 के आइन के मुताबिक ही इलेक्शन होते रहे हैं, और फिर जो प्रायोरिटी लगती है, मैं एमपी हूं, मैंने एक को वोट डालना है और दूसरे को और तीसरे को मैंने प्रायोरिटी लगाना है, और मैं समझता हूं कि ऐसे मेंबरान जीतते रहे हैं। हमारा भी एक मेंबर ऐसे जीता था लास्ट टाइम, राणा महमूद हसन साहब, और हमारे जो लगारी साहब हैं जो आजकल पार्टी के मिनिस्टर इरिगेशन है, वो भी लास्ट टाइम जीते थे। इशू ये है, जैसे पंजाब बार और पाकिस्तान बार के इलेक्शन में प्रायोरिटी लगती है, तो कोई पढ़ा लिखा हो, अगर हामिद खान साहब पार्टी से नाराज है तो उनसे मशवरा ले लेते, और अगर किसी से मशवरा लिया है तो वो मुझे पता है, वो सदाबहार नदी पर पावर प्रोजेक्ट, वो 40 अरब का कुल्फा खा, क्या नाम है, बाबर रवान, मेरे मतलब फारग आदमी को इलेक्टेड एमपी एमएनएस पर क्या लगा दिया है, वजीर मिनिस्टर जनाब पार्लिमानी अमूर लगा। ये उसका मशवरा है, और अगर वो इतने ही काबिल होता तो वो पीपल पार्टी को नंबर 1 से नंबर 2 पे तो जाती, और वो फिर मोहतरमा बेनीज भुट्टो साहब की शहादत के वक्त थे तो वो पार्टी तो ना छोड़ते। अगर बाबर अच्छा, मुझे एक बात बताएं राना साहब, आमिर साहब के पास मुझे एक बात बताएं राना साहब, सिर्फ एक बात बताएं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओपन बैलेट के जरिए सेनेट इंतखाबात करवाने में कामयाब हो जाती है तो आप लोगों ने ना इस्तीफे दिए, आप लोगों का लॉन्ग मार्च भी हवा में है, तो आपकी इस पर क्या पॉलिसी होगी राना साहब? मेरे भाई, हम पार्लियामेंट पर सियासत पर इत्मीनाद रखते हैं, इस्तीफे हमारा ऑप्शन है, लेकिन हमने ऐसे ड्रामा नहीं करना जैसे खान साहब की क्यादत में 8वां कौमी असम्बली से गायब रहे और तनख्वाहें लेते रहे कौमी खजाने से, और एक आदमी ने इस्तीफा दिया। राना साहब प्लीज ट्राई टू आंसर। अगर वो लोग करवा लेते हैं ओपन बैलेट से फिर क्या करेंगे? मैं समझता हूं कि हमारा पीडीएम का जो प्रोसीजर है, जो मीटिंग्स है, जो हमने डिसीजन किया है, उसके मुताबिक हम चलेंगे, लेकिन हम समझते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी हम उसको फॉलो करेंगे, और आइन के अंदर रहते हुए ये पार्लियामेंट मौजूद है, क्योंकि खासा तो तशरीफ लाते नहीं, उनको इत्मीनाद नहीं है, और हकीकत में उनको अपने एमपीज के साथ पर इत्मीनाद नहीं है, और इत्तेहादी तो उनको छोड़ चुके हैं। इत्तेहादियों को तो घसीट कर रात को इकट्ठे किया जाता है और फिर कहा जाता है कि आप एक सीट ले लें, आप एक सीट पंजाब में ले लें तो वोट दे दे, वो दे देते हैं। लेकिन इशू ये है कि आज की जो महंगाई है, बेरोजगारी जो है, जो लाकानूनियत है, ये चीनी देखिए। ठीक, मैं आता हूं। मुझे आमिर साहब दुनिया में कहीं भी आमिर साहब दुनिया में कहीं भी कोई मैच खेला जाता है तो खेलने के बाद पता चलता है कि उस मैच का फातेह कौन होगा। आप बीए के एग्जाम्स में अपीयर होते हैं तो पता चलता है कि आप उसमें पास हुए हैं या फेल हुए हैं, लेकिन आप लोग सेनेट इलेक्शन में जाने से पहले इस बात को सर्टन करना चाह रहे हैं कि आप अपने अराकीन के तनासुब से उतने सेनेटर्स बनवा सकें। क्या ये बात दुरुस्त है? फिर तो आप इलेक्शन ही खत्म कर देना, फिर आप उसको सेनेट नॉमिनेशन का नाम दे दें। आमिर कुरैशी साहब, हम ये तो यकीन माने ये भी अपोजिशन के लिए बेहतरी कर रहे हैं। अच्छा, उनको नहीं यकीन माने इनके लिए बेहतरी कर रहे हैं कि ये जो कुछ चीजें इनको मिलनी है वो मिल जाए, जो सीटें इनकी बनती हैं वो ले ले, वो भी आप छीन। देखे बहुत सारी चीजें होती है, ये इनको देखे इनके लिए नुकसान भी है। ओपन बैलेट पे जब इलेक्शन होता है तो गवर्नमेंट के लिए वो कहते हैं कि हमने अपना नुकसान करना है तो करने दें। नहीं, मेरा नहीं ख्याल, हमने ना चाहते इनका नुकसान हो। अच्छा, मुझे दूसरा मैंने अपना कमेंट दे दिया, अगला सुन ले। अभी आप बात कर रहे थे कि इनका लॉन्ग मार्च, इनके इस्तीफे, इनके धरने, इनकी सियासत, पता नहीं क्या क्या अभी राना साहब मेरे भाई फरमा रहे थे। इन्होंने दिसंबर में इस्तीफे प्रिंट करवा लिए थे, इन्होंने जनवरी में कोई डेट दे दी थी, इन्होंने फरवरी की डेट दे दी थी, इन्होंने मार्च में इलेक्शन सेनेट का नहीं होने देना था। अब सूरत हाल आज ये है
کہ آج میں کل سن رہا تھا کہ راج کماری صاحبہ کو کچھ سرجری یاد آ گئی. پلیز غلط الفاظ نہ استعمال کریں. یہ آپ شہزادی کہہ دیتا ہوں. تنزیہ لفظ استعمال کریں. اگر وہ اس طرح کا لفظ آپ کی لیڈرشپ کے لیے استعمال کریں, آپ فردوس شہبان کو فالو کر رہے ہیں. نہیں, میں کسی کو فالو نہیں کرتا, میں اپنی بات کرتا ہوں. آپ کر رہے ہیں, میں اپنی بات کرتا ہوں. اگر وہ راج کمار کہتے ہیں, اگر وہ کوئی اور لفظ استعمال کریں, سن تو لے. چلے جی, مریم صفدر کہہ دیتا ہوں, یہ ٹھیک ہے. یا مریم نواز کہنا, وہ اپنے آپ کو جس نام سے کہلواتی ہیں, میری ذرا گزارش تو سن لے, مجھے بات تو اسی نام سے پکاریں. ورنہ عمران صاحب کے بہت سارے نام جو ہیں لوگ لیتے ہیں نا. نہیں, میں نے کون سا ایسا, یہ راج کماری کو غلط لفظ ہے. نہیں, ایک منٹ گزارش کرنے عامر صاحب آپ ہمیشہ سے میں نے تو عزت احترام سے نام لیا ان کا. اگر آپ کے پرائم منسٹر کے متعلق یہ لوگ ایسا میں نے کوئی ایسی میرا خیال اخلاق سے بات نہیں کی. اچھا دیکھیں, ان کو آج یاد آ رہا ہے کہ جی ان کی تو کوئی سرجری بھی پینڈنگ ہے. اب آپ حالات دیکھیے گا آنے والے دنوں میں, یہ الیکشن سینٹ کا گزرنے دیں, ان میں سے تو کوئی بندہ آپ کو پاکستان میں نظر نہیں آنا. ان کی تحریک کہاں پہ ہے؟ اگر ان کی دیکھیں تحریک لسٹ پر اعتماد نہیں ہے. میری وہ منتیں کر رہے ہیں نا کہ نکالے ہمارا نام. منتیں کرنے کے اوپر آپ کا دل پسیج جاتا ہے. دیکھیں بہت سارے ایسے بڑے رحم دل ہیں آپ ویسے. وہ تو ہے, بعد میں وہ دیکھیں نا جی, بعد میں مکمل کرنا دیں. دیکھیں بلاول بھٹو صاحب کا جو ہے وہ ایک اپنا بیانی ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب وہ ایک اور ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. ان کی کوئی 11 جماعتیں, ہر بندے کا اپنا اپنا ایجنڈا, اپنا اپنا مشن, نہ ان کو عوام کی ایک چھوٹی سی بات عامر صاحب, ٹھیک ہے, مجھے صرف اتنی سی بات بتا دیں کہ آپ بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ سینٹ الیکشن خرید و فروخت سے بچنے کے لیے اوپن بیلٹ کے ذریعے ہونا چاہیے. چیئرمین سینٹ کا انتخاب سیکرٹ بیلٹ. جب آپ کے پاس ایک نمبر آ جاتے ہیں, جب ایک نمبر آ جاتے ہیں تو اس میں میرا خیال ہے کوئی ایسی بات نہیں آپ کے سامنے چیزیں آیا ہو جاتی. چیئرمین سینٹ کا انتخاب سیکرٹ بیلٹ سے ایسا نہیں, ایسا کوئی اس میں ویلڈ پوائنٹ ہے آپ کا, یہ بہت ویلڈ پوائنٹ ہے, اور یہ بڑا واضح اختلاف ہے حکومت کے اپنے بیانیے میں, حکومت کے اپنے نیریٹو میں. اور ابھی عامر بھائی نے جو بات کہی, میں کہتا ہوں اگر یہ اپوزیشن کے اتنے ہی خیر خواہ ہیں تو اپوزیشن کہتی ہے جی کہ شو آف ہینڈ سے کرنا ہے, اپوزیشن کو وہ کرنے دیں. اپوزیشن کہتی ہے سیکرٹ بیلٹ سے کرنا ہے, ان کو وہ کرنے دیں اگر آپ ان کی خیر خواہی چاہتے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے. یہ واقعی حقیقت ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کے اندر خود اس بات کے اوپر بہت تحفظات ہے, اور پی ٹی آئی اسی لیے بچنا چاہتی ہے. میں ایک اور بات دوں گا, یہ جو آپ نے پوائنٹ کہا نا کہ جی نامینیشن کا نام دے دیں, بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے. ورنہ دیکھیں الیکشن تو بچتے ہی نا. ابھی 2 دن پہلے صدر ٹرمپ کا مواخذہ ہوتا ہے, اور 7 ریپبلکنز جو ہیں وہ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے ڈیموکریٹس کے حق میں, مواخذے کے حق میں ووٹ ڈال دیتے ہیں. کیوں؟ ان ملکوں میں جمہوریت اور اختلاف رائے جو ہے وہ بنا کسی پیسے لینے کا الزام بھی لالچ کے ہوتا ہے, بنا پیسے کے ہوتا ہے, بنا اس ویڈیوز کے ہوتا ہے. بدقسمتی یہاں پر یہ ہے, یہاں پر سینٹ کا ویسے ایک بات بتائیں مجھے رانا صاحب ایک بات بتائیں کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے جو سینٹ انتخابات ہیں وہ کروانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو ممبر آف پارلیمنٹ ہے, خواہ وہ پروونشل اسمبلی ہے, نیشنل اسمبلی ہے, وہ تو ایک اسکول کا بچہ ہو گیا نا. 8 سے 9 بجے یہ پیریڈ, 9 سے 10 بجے, 10 سے 11 بجے یہ پیریڈ. اپنی مرضی سے تو وہ کچھ کرنے کے اہل ہی نہیں سمجھتے اس کو. رانا صاحب, جب پارٹی ایکٹ موجود ہے اور وائلیشن کرنے والا ڈی سیٹ ہوتا ہے تو یہ جرت کرتے ہیں ان کو ڈی سیٹ کرنے کی, جس نے پیسے لیے. سینٹ الیکشن میں پارٹی کی ہدایات سے بندہ وائلیٹ کر سکتا ہے, بالکل. یہاں پہ غلط مثال دے رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں اختلاف رائے کی ہر جگہ اجازت ہے, اختلاف رائے اپنی جگہ پر. پھر میں سمجھتا ہوں کہ فارورڈ ہمارے 166 تھے, 5 لوگ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے نا, یہ کتنے میں سمجھتا ہوں کہ سیاست میں بھی ایک بدنما داغ کے طور پر نمودار ہوئے ہیں کہ اگر اخلاقی جرت ان میں ہو تو وہ نون کی سیٹ سے ڈی سیٹ. اچھا, ویسے مریم نواز نے بھی اس سوال کو وائڈ کیا تھا, آپ اگر اس کا جواب دے دیں کہ چیئرمین سینٹ کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد تھی وہ جیسے ناکام ہوئی, اس میں آپ کے لوگ بھی انوالو تھے, آپ نے کوئی کاروائی کی ان کے خلاف؟ رانا ارشد صاحب, میں یہی تو کہنا چاہتا ہوں کہ بادشاہ سلامت علی بابا 40 چوروں کے جو کارنامے ہیں, پلیز میں نے ان کو بھی منع کیا ہے, آپ سے بھی درخواست کریں کہ نارمن میں نے نام نہیں لیا. چلو یہ ریاست مدینہ کے دعوے دار, یہ امام کعبہ بننے کے متمنی جو ہیں, یہ مجھے بتا دیں کہ یہ سینٹر کو کہتے ہیں اوپن ووٹ لے لے, چیئرمین سینٹر کو کہتے ہیں کہ وہ سیکرٹ بیلٹ. اور ابھی کیا ہوا ٹائم کہ صادق سنجرانی صاحب کا الیکشن 65 لوگ ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور گنتی ہوتی ہے تو 52 نکلتے ہیں. خان صاحب یہ آپ کی حکومت تھی
किस महकमे ने एक्शन लिया, कहां पे है एफआईए, कहां पे है नैब? कुछ शर्म किसी को आती है? मुझे बताओ, पाकिस्तानी शर्म आती है कि ये लोग जो है ये तो पाकिस्तान को मैं समझता हूं आमिर साहब इस सवाल को आप एड्रेस कर सकते हैं कि ऑर्डिनेंस में आप लोग सेनेट इलेक्शन तो ओपन बैलेट के जरिए चाह रहे हैं, लेकिन चेयरमैन सेनेट को स्टिल आपने सीक्रेट बैलेटिंग के ऊपर रखा हुआ है। ये डबल स्टैंडर्ड क्यों है? स्टैंडर्ड नहीं है वैसे, देखें बिल्कुल ऐसा नहीं है। देखिए पहले फेज में अगर कुछ चीजें ठीक हो जाती हैं तो मेरा ख्याल है दूसरा फेज लेटेस्ट उसको भी डिस्कस किया जा सकता है। तो ये ऐसी अभी तो ये बहुत सारी चीजें जो है वो आप आमिर साहब मुझे ये बताइएगा कि अगर इस ऑर्डिनेंस को रेटिफाई नहीं करती पार्लियामेंट 3 महीने के अंदर अंदर तो फिर इस सेनेट इंतखाब की क्या हैसियत रह जाएगी? आमिर साहब प्लीज बताइएगा। नहीं देखिए, गुजारिश ये है कि देखिए ये बहुत सारी चीजें तो अभी इसी वजह से कोर्ट के फैसले के साथ मशरूत है, तो जब जाहिर है कि कोर्ट का फैसला आएगा तो उसके बाद मैं आपकी पॉलिटिकल ओपिनियन मांग रहा था आमिर साहब। नहीं देखिए, मैंने आपसे गुजारिश कर दी है ना कि अभी बहुत सारी चीजें जो है नहीं वो उसके साथ कोर्ट यही फैसला कर सकते हैं ना कि और अगर ऑर्डिनेंस ये हो जाता है तो मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसा बात में उस ऑर्डिनेंस को पार्लियामेंट की रेटिफिकेशन तो चाहिए ना। कोई ऐसी बात में ये है कि अगर एक बार ये पार्लियामेंट में सेनेट में अपनी मेजॉरिटी बना लेते हैं जो कि हिसाब से इनको नजर आ रहा है, मैं आपको यहाँ बताता चलूं इनकी मुझे हामिद साहब एक कमर्शियल ब्रेक लेनी है और नाज़रीन हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ सेनेट इलेक्शंस के हवाले से पाकिस्तान की पॉलिटिकल डायनामिक्स के हवाले से डिस्कशन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम सेनेट इंतखाबात के हवाले से बात कर रहे थे। हामिद मशरकी साहब, आपको क्या लगता है कि अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ सेनेट इलेक्शन अपनी मर्जी से मनूवर करने में कामयाब हो जाती है तो फिर ऑपोजिशन के पास क्या ऑप्शंस बचेंगे? क्या ऑपोजिशन बिल्कुल दीवार के साथ लगकर इररेलेवेंट नहीं हो जाएगी? वैसे बात यह है कि अपोजिशन के पास सबसे बड़ी जो इस वक्त जो जिस पे अपोजिशन का इन्हिसार है या स्ट्रेंथ है वो फिर मैं एक बार कहूंगा कि इस्लामाबाद में यूसुफ रजा गिलानी साहब को हर सूरत सेनेट में लाना है। इससे इनकार नहीं कि ऐसे अजीब बात है कि जिस यूसुफ रजा गिलानी को नाअहल कराने के लिए नवाज शरीफ यूसुफ रजा गिलानी को सेनेट में बनवा रहे हैं। मैं इस पे बात नहीं कर रहा। राना साहब वैसे आप कमेंट करना चाहेंगे? चले हामिद साहब प्लीज दे दें इनको। जी बात कर लो। जी राना साहब प्लीज। मेरे भाई कल के दुश्मन आज मेरे भाई ये सियासत है। कल के परवेज इलाही आज के स्पीकर। हमने रियासत मदीना का दावा तो नहीं किया, वो न्यायी साहब से पूछे वो कैसे पंजाब का सबसे बड़ा डाकू और आज बगल में बैठकर सीट देते हैं। आपने उनमें क्या फर्क हुआ राना साहब? भर्ती नहीं करूंगा। आपने आज भी मुखालिफ है। हम तो इत्तेहादी हैं पीडीएम में। अच्छा। मैंने तो कहा कि ये अभी गिलगित के इलेक्शन नवंबर में हुए हैं तो एक दूसरे के मुखालिफ थे और मुखालिफ रहेंगे। मैंने तो अच्छा वैसे एक बात बताया कि किताबों में पढ़ते हैं यूसुफ रजा गिलानी साहब बड़ी जालिम चीज है। एक बात राना साहब, यूसुफ रजा गिलानी के बतौर सेनेट उम्मीदवार तायद कुनिंदगान कौन है? अभी तो फैसला हुआ है, उसको टिकट दिया है। नहीं तायद कुनिंदगान कौन है? मेरे भाई वो मेरे सीनियर अब्बासी साहब हैं। जी हाँ। तो मैंने तो कहा कि भी हम पीडीएम के इत्तेहादी हैं, खड़े हैं और जिनको ख्वाब थे ना ये पीडीएम टूट गई, टूटी नहीं है। हाँ। आपके जोड़ों में बैठेगी और आवाम को 22 करोड़ आवाम को टूटी नहीं, आवाम उड़ गई है। सर कैसे बैठेगी? असेंबली में उनके पास सीटें हैं, सेनेट में उनके पास सीटें ना होती ठीक है तो ये ओपन बैलेट पेपर की तरफ क्यों भागे हैं? अवामी इश्यूज अपनी जगह पे, इनको एक ही काम है। आज जैसे अलीम आदल जो बंदूकें चला रहा था, गोलियां बरसा रहा था कराची में, और मेरे शाहकोट में असवा बच्ची कल घर से निकली है तो 4 घंटे बाद वो जिबा होके आई है। मेरे उसी शाहकोट में एक माह पहले सर ऐसे वाकयात तो आपके दौर में भी होते थे ना सर, ऐसे वाकयात तो आपके दौर में भी होते थे। कहां पे है चीफ मिनिस्टर? हाँ सीटें टिकटें डीपीओ लगा दो, रेट। और मैं समझता हूँ महंगाई मुझे एक बात बताएं, मैं आए दिन देखता हूँ आमिर कुरैशी साहब बड़ा रेलेवेंट सवाल है उनका कि उस्मान बुज़दार साहब वज़ीर आला पंजाब ने अरकान असेंबली से मुलाकात की, उनके मुझे एक बात टिकट के आखिरी बार 3 अरब लाहौर में बांट दिया आमिर कुरैशी साहब। आखिरी बार एक सेकंड आमिर साहब आप भी गौर कीजिएगा। आमिर साहब आखिरी बार वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर के किसी अस्पताल का दौरा कब किया था?
دیکھیں میرا خیال ہے سی ایم صاحب تو روٹین میں کرتے رہتے ہیں چیزیں. یاد ہے آپ کو سر اگر آپ مجھے کالج کا کسی اسکول کا حامد صاحب آپ نے دیکھا ہوگا ڈیٹے لے کے آتا میں حامد صاحب آپ نے ڈیٹے لے کے آتا حامد صاحب آپ نے دیکھا آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ابھی دیکھیں میرا خیال ہے ابھی کو 15-20 دن پہلے یہ سروسز کے باہر جو بلاک بن رہا ہے وہاں پہ سی ایم صاحب نے وزٹ کیا اور اس کی کنسٹرکشن کا سارا انہوں نے ادھر دورہ کیا. تو دیکھیں میں دو چیزیں کہوں گا. دیکھیں پنجاب کے حوالے سے گورننس کے حوالے سے بہت سارے سوالات ہیں. اچھا پنجاب اسمبلی کے اراکین کو مینج کرنے کے لیے کیا عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے پنجاب میں پی ٹی آئی کی جانب سے؟ حامد صاحب کافی حد تک بالکل بزدار صاحب خود اس وقت جو ہے نا پنجاب کی حد تک اس کو دیکھ رہے ہیں. اس کی ایک وجہ ہے نا, آپ دیکھیے کہ سب کو کچھ نہ کچھ لیا جا رہا ہے, کسی طرح ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے. کیوں؟ پی ٹی آئی ہر صورت یہ چاہتی ہے کہ اس کی مطلوبہ اکثریت حاصل ہو جائے. اس ویڈیو پہ آؤں گا, میں واپس اس ویڈیو پر آؤں گا جس میں سارے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں, بینیفیشری ہیں, لینے والے دینے والے, اس پر جو تحقیقات کر رہے ہیں وہ بھی پی ٹی آئی والے ہیں, اور انہوں نے تحقیقات سے پہلے ہی اسد کیسر کو اور پرویز خٹک کو بری الذمہ قرار دے دیا ہے. یہی تو بادشاہ سلامت کا ڈیسیجن ہے. یہی تو ہے کہ فرد واحد کی جو رات کو خواب آتا ہے وہ صبح عمل کر دیتے ہیں. یار دیکھنا پنجاب کو کون دیکھ رہے ہیں؟ چوری سرور صاحب, اور وہ گورنر بھی ہے, اور وہ صاف پانی کو دیکھ رہے ہیں, اور کسی گاؤں میں ایک بھی صاف پانی کا انہوں نے کوئی سسٹم نہیں لگایا, اور سب دیکھ رہے ہیں. صاف پانی کا پرووائڈ ہو گیا ہے آپ قومی خزانے سے دیکھ کر ووٹ خریدے جا رہے ہیں. عامر صاحب میں سمجھتا ہوں یہ سیاسی کرپشن ہے. جو مسلم لیگ نون کے منعقد ارکان ہیں ان کو بھی اربوں روپے بانٹ رہے ہیں. یار یہ کسی کے باپ کا, نہ ہمارے باپ کا خزانہ ہے نہ کسی اور کے کا. قومی خزانے سے بہت بہت شکریہ رانا ارشد صاحب, میرے پروگرام کا شکریہ عامر قریشی صاحب اور حامد مشرقی صاحب. ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا, اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.